زبان سے معاف کرنے میں وقت نہیں لگتا، لیکن دل سے معاف کرنے میں عمر بیت جاتی ہے۔ دیر سے ہی سہی، لوگ بدلتے ضرور ہیں، ہم صحیح ہوں یا غلط، لوگ پرکھتے ضرور ہیں۔ کتنی محبتوں کو مجبوریاں کھا گئیں، اور جو کچھ رشتے بچے تھے انہیں دوریاں کھا گئیں۔ زندگی میں کچھ ملے نہ ملے، لیکن دھوکے ہر موڑ پر اکثر مل جایا کرتے ہیں۔ ہم تو صرف ایک ضرورت تھے اس کے لیے، ضروری تو کوئی اور تھا اس کے لیے۔ اکیلے ہونا اور اکیلے رونا انسان کو زندگی میں بہت مضبوط بنا دیتا ہے۔ جو آسانی سے مل جاتا ہے وہ ہمیشہ تک نہیں رہتا، اور جو ہمیشہ تک رہتا ہے وہ آسانی سے نہیں ملتا۔ میں نے زندگی سے کچھ نہیں مانگا اس کے سوا، اور زندگی نے سب کچھ دیا اس کے سوا۔ زندگی میں کچھ حادثے ایسے ہو گئے، ہم سمندر سے بھی زیادہ گہرے ہو گئے۔ یوں تو بہت لوگ ملے زندگی میں، بس صرف وہ شخص نہ ملا جس کی آرزو ہر دعا میں کی تھی، جس کے ساتھ بات کرنے میں خوشی دگنی اور دکادہ رہ جائے۔ بس وہی اپنا ہے، باقی ساری دنیا پر آئی ہے۔ پیار اگر سچا ہو تو وہ کبھی نہیں بدلتا، نہ وقت کے ساتھ اور نہ حالات کے ساتھ۔ زندگی میں ہم نے کبھی کچھ چاہا ہی نہیں، جسے چاہا اسے کبھی پایا ہی نہیں، جسے پایا اسے یوں کھو دیا جیسے زندگی میں کبھی کوئی آیا ہی نہیں۔ اپنے چہرے پہ ہمیشہ مسکراہٹ بنائے رکھنا، کیونکہ زندگی میں کچھ اچھے اور کچھ برے لوگ آتے جاتے رہتے۔ اس دنیا میں سب سے زیادہ طاقتور وہ شخص ہے جو دھوکہ کھانے کے بعد بھی لوگوں کی بھلائی کرنا نہیں چھوڑتا۔